السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سورة البقرة آية نمبر إكامل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه و اور جب و ہم نے وقت مقرر کیا موسیٰ موسا علیہ السلام سے اور وہ آئینہ راتیں ثم پھر اتخذ تم تم نے بنا لیا الہ بچڑے بچھڑے کو من ہی اس کے بعد و عن تم اس حال میں کہ تم ظالمون ظلم کرنے والے تھے ثم پھر عفونا ہم نے درگزر کیا عنکم تم سے من سے بعد بعد ذالک اس کے لالکم تاکہ تم تشکرون شکر کرو وَإِذْ اور جب آتی ہم نے دی موسا مسا علیہ السلام کو الکتاب کتاب و اور فرقان لعلکم تاکہ تم دون ہدایت پا جاؤ و اور جب قال کہا موسیٰ موسیٰ علیہ السلام نے لومی ہی اپنی قوم کے لیے یا قومی امری قوم انکم نقم یقیناً تم نے ظلم تم ظلم کیا انفسکم اپنی جانوں پر بتخاذکم بوجہ بوجا تمہارے پکڑنے کے العجل بچڑے کو معبود فتوبو پستم توبہ کرو علاقی طرف بارئکم اپنے پیدا کرنے والے کے پس پستم قتل کرو انفسکم اپنے آپ کو ذالکم یہ خیر بہتر ہے لکم تمہارے لیے عند پاس بارئکم تمہارے خالق کے فتابہ پس و رجوع کرے گا علیکم تم پر انہو یقینا یقیناً وہ ہوا وہی التواب بہت توبہ قبول کرنے والا الرحیم رحم کرنے والا ہے و وَعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ اور اور جب ہم نے وقت مقرر کیا موسیٰ علیہ السلام سے چالیس راتوں کا تمط العجل من ممبادی پھر اس کے بعد تم نے بچڑے کو معبود بنا لیا وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ اس حال میں کہ تم ظلم کرنے والے تھے تم عفونا عنكم من بعد ذالق پھر ہم نے اس کے بعد تم سے درگزر کیا لعلکم تشکرون تاکہ تم شکر کرو وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانِ اور جب ہم نے موسیٰ کو کتاب یعنی حق و باطل میں فرق کرنے والی چیز دی لاء اللہ کم تاکہ تم ہدایت پا جاؤ و عید قالموس علی قوم قوم جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم ان نقم ظلم تم ام تم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے بوجہ بچڑے کو اپنا معبود بنانے کے فتوبو اللہ بارئکم فقت انفسکم پس تم اپنے خالق کی طرف رجوع کرو اور اپنی جانوں کو قتل کرو غالم خیرالحکم عند بارئکم یہ قتل کرنا تمہارے لیے تمہارے خالق کے ہاں بہتر ہے فتاب علیکم پس و تم پر توبہ قبول کرے گا امن التواب الرحیم بے شک وہی خوب توبہ کرنے والا رحم کرنے والا بنی اسرائیل جس وقت سمندر پار کر لیا دریا پار کیا اب اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک کتاب دینی تھی جس کتاب میں ان کے لیے رہنے کا نظام ہو کیونکہ جو اللہ کی کتاب ہے نا قرآن یہ دستور اور آئین ہوتا ہے کسی مسلمان کا ہر اس کتاب کو ماننے والے کا آئین اور قانون وہ کتاب ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے چونکہ معاشرہ تھا نا اس سے پہلے تو غلامی کی زندگی تھی اپنا قانون نافذ نہیں کر سکتے تھے جیسے ہی آزادی ملی اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بلایا کہ آ جاؤ طور پہ اب تم ہمارے سے وہ آئین اور دستور لے کر جاؤ کہ انہوں نے آپس میں رہنا کیسے تم نے اپنے فیصلے کیسے کرنے ہیں اب دیکھیں جب تک غلامی تھی تو غلامی تھی آزادی ملتے ہی اللہ نے کہا کہ یہ اسلامی قانون نافذ کرو یہ کتاب لے جاؤ اور اس کے مطابق فیصلے کرو اللہ تعالی ہم سب ہمارے سب کے ملکوں کو اسلامی ملکوں کو آزادی جو مل چکی ہے اس کے بعد اسلامی قانون نافذ کرنے کی توفیق عطا آزادی ہوتی اس لیے کہ اللہ کی کتاب کو نافذ کیا جائے اللہ تعالیٰ نے بلایا جس طرح کہ دوسرے مقام پر ہے پہلے تیس راتوں کے لیے بلایا پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو چالیس سراتیں پورا کر دیا کتاب دی اور اس کے بعد جب موسیٰ علیہ السلام کو یہ کتاب مل گئی تو ان کو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ تمہاری قوم پیچھے سے شرک میں واقع ہو چکی ہے یہ واقعہ دوسرے مقام پہ اللہ تعالیٰ نے تفصیل سے بیان کیا یہاں پر جتنا ہم اسی کو بیان کرتے ہیں موسیٰ علیہ السلام جب واپس آئے دیکھا کہ قوم شرک میں واقع ہو چکی ہے یہ اللہ کا رحم ہے اور اس کا فضل ہے کہ اس نے اس امت پر شرک کی سزا کوئی ایسی مقرر نہیں کی بلکہ توبہ کا دروازہ کھلا رکھا بنی اسرائیل پر شرک کی سزا قتل تھی یہ شرک کیا تھا اللہ نے فرمایا قتل کرو ایسے توبہ نہیں ایک دوسرے کو قتل کرو پھر توبہ ہوگی اور ہماری امت پر اللہ تعالیٰ نے یہ دروازہ بھی کھلا رکھا ہے جتنا مرضی کوئی بڑا شرک کر کے آ جائے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں معاف کر دوں گا لیکن اگر توبہ توبہ کی شرائط کے ساتھ کی جائے موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا بھئی تم بچڑے کو تم نے معبود بنایا اب تم ایک دوسرے کو قتل کرو قتل کی کیفیت کیا تھی مختلف اقوال ہیں ایک قول تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اندھیرا کر دیا اور کہا بس تم آپس میں مارو ایک دوسرے کو سارے بنی اسرائیل نے آپس میں یوں ہی لڑائی کی ایک دوسرے کو مارا اور ایک روایت جو ابن عباس سے منقول ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ جو شرک کرنے والے تھے وہ بیٹھ جائیں زمین پر جنہوں نے شرک نہیں کیا وہ تلواریں پکڑیں اللہ تعالیٰ نے اوپر اندھیرا کر دیا اور کہا ان کی گردنیں اڑاؤ اور ادھر موسیٰ علیہ السلام اللہ سے التجائے کرتے رہے کہ اللہ بنی اسرائیل ختم ہو جائیں گے تاریخی روایت کے مطابق ستر ہزار حقیقت اللہ تعالیٰ جانتا ہے لیکن یہ تاریخی روایت حدیث نہیں ہے ستر ہزار کے قریب بنی اسرائیل اس دن مارے گئے اور موسیٰ علیہ السلام رو کہ اللہ سے التجائے کرتے رہے کہ اللہ معافی دے دے بنی اسرائیل ختم ہو جائیں گے پھر اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول کی اور جس طرح کے تفاصیر میں لکھا کہ یہ توبہ سے جو مر گئے اس میں اللہ تعالیٰ نے ان کو شہادت کا درجہ اور جو زندہ رہے اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کیا یہ اللہ رب العالمین نے ان کی توبہ کو اس طریقے سے قبول کیا تو اب آیات کے حوالے سے کچھ کلمات کی وضاحت اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر ایک احسان کا ذکر یہاں پر یہ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں کتاب دی کتاب ملنا اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی قسم یہ اگر قرآن مجید نہ ہوتا دنیا کی ساری نعمتیں ہوتی تو وہ کسی کام کی نہ ہوتی اگر ایمان نہیں تو کچھ بھی نہیں ایمان کے بغیر انسان کو جو بھی ملتا ہے وہ فتنہ ہی ہوتا ہے کافروں کو اللہ تعالیٰ جتنا دیتا ہے وہ اللہ تعالیٰ ان کو فتنے کے طور پر دیتا ہے کہ وہ اور اس میں واقع ہوتی یہ ایمان ہے کہ جس کی وجہ سے باقی نعمتیں بھی نعمت بنتی ہیں وغیرہ ایمان نہ ہو تو باقی اللہ کی دی ہوئی نعمتیں زحمت بن جاتی ہیں انسان کے لیے وبال بنتی ہیں پہلا انعام ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں کتاب دی پھر اس کے بعد دوسرا یہ ذکر کیا کہ تم جو تم نے شرک کیا اللہ نے تمہاری توبہ کو قبول کیا اللہ چاہتا تو توبہ قبول نہ کرتا تم کیا کر سکتے تھے اور پھر تیسرا انعام یہ کیا کہ سارے بنی اسرائیل کو قتل نہیں کروا دیا سارے بنی اسرائیل قتل ہو جاتے تو پھر آج تم کیسے زندہ رہتے یہ انعامت اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ذکر کیا اب کلمات کی کچھ وضاحت موسا یہ عربی زبان کا لفظ نہیں ہے مفسرین نے لکھا یہ اصل میں تھا منہ شا پھر شین کو سین سے بدلا گیا معنی اس کا یہ بنتا ہے پانی اور درخت موسیٰ علیہ السلام کو جو فرعون نے پکڑا تھا نا وہ کیونکہ اس کی والدہ نے تو اللہ کے حکم کے مطابق جس طرح اللہ نے اس کے دل میں ڈالا اللہ تعالیٰ نے وحی نہیں کی تھی اس کے دل میں ڈالا تھا تو انہوں نے تابوت کے اندر رکھ کے اپنے بیٹے کو پانی میں بہا دیا تھا فرعون وہاں پر کھڑا تھا اس نے دیکھا کہ تابوت اس کی طرف آ رہا اس نے تابوت پکڑا اور بلکہ وہ تابوت درخت کے ساتھ لگ گیا چلتا ہوا پانی تھا درخت کے ساتھ لگ گیا تو اسی سے اس نے نام رکھا موسیٰ پانی اور درخت سے ملنے والا موسیٰ علیہ السلام کا یہ نام اللہ تعالیٰ کے ہاں بھی ایسا تھا یہ وہ بات ہے جو مفسرین نے لکھی ہے ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے چالیس راتوں کا وعدہ کیا اس چالیس کی عدد میں کیا حکمت ہے اللہ بہتر جانتا ہے یہاں سے بعد لوگوں نے چالیس دن کا چلہ بنایا کہ جی یہ چالیس دن اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنے پاس رکھا تھا تو چالیس کی عدد کے اندر کوئی خاصیت ہے اسی لیے اللہ نے اپنے پاس رکھا تو لہٰذا ہمیں بھی چلہ لگوانے کے لیے کسی بندے کو تبدیل کرنے کے لیے چالیس دن مختص کرنے یہ بات درست نہیں ہے اللہ رب العالمین کی اس میں حکمتیں ہیں اب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ نے کوئی چلہ نہیں لگوایا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ جایا کرتے تھے غار کے اندر لیکن وہاں پر کچھ ایسا نہیں ملتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مخصوص ایام وہاں پر گزارا کرتے تھے جاتے تھے جب راشن ختم ہو جاتا پھر لینے آ جاتے کبھی کھانا وہیں پر آپ کو مل جاتا تحنس کیا کرتے تھے آپ تو یہ ویسے بھی پہلی شریعت ہے پہلی شریعت کی چیزیں جو ہیں اس کو ہم اپنے لیے مشعل راہ بنائیں اور اس کو ضروری قرار دیں یہ کوئی حقیقت نہیں ہے پھر اجل بچڑے کو بنایا انہوں نے معبود بچڑا سامری نے بنایا اس کا واقعہ پیچھے گزر چکا ہے اللہ تعالیٰ نے ان سے درگزر کیا درگزر اس لیے کیا تاکہ تم شکر ادا کرو اللہ تعالیٰ انسان کے گناہوں سے جو درگزر کرتا ہے اس کے گناہوں کو جو چھپا دیتا ہے کیونکہ افونا کا کمانا ہوتا ہے کسی چیز کے نشان کو مٹا دینا آپ چلتے ہیں چلتے ہوئے زمین پر آپ کے جو نشان پاؤں کے پڑے اس نشانوں کو بھی جو چیز مٹا دی اس کو کہتے ہیں آفر. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر لفظ ایسا استعمال کیا کہ ہم نے تمہارے گناہوں کے نشانات ہی ختم کر دی توبہ جب تم نے کی ہم نے بالکل اس کے آثار ختم کر دی اور پھر موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تم نے ظلم کیا ظلم کیا تھا کہ تم نے اللہ کے حقوق کسی اور کو دے دیے جو عبادت تم نے اللہ کی کرنی تھی وہ تم نے اللہ کے سوا کسی اور کی کر لی اب تم اپنے خالق کی طرف توبہ کرو رجوع کرو اور رجوع کا صرف اور صرف ایک ہی طریقہ کہ تم اپنے آپ کو قتل کرو گے قتل کے بغیر نہیں سارے بنی اسرائیل نے نہیں کی تھی ہارون علیہ السلام اور ان کے کچھ ساتھی تھے جو روک رہے تھے اور وہ اس میں شریک نہیں ہوئے تو باقی جتنے تھے اللہ رب العالمین کی طرف سے انہیں یہی حکم ہوا کہ ان کو قتل کیا جائے بس ظالیکم خیر لکم یہ قتل کیا جانا تمہارے لیے بہتر ہے کیوں مرنا تو ایک دن ہے تو اگر تم قتل سے مرتے ہو تو بھی موت ہے قتل کے بغیر بھی تمہیں ایک نہ ایک دن موت تو آنی ہے تو رب کے ہاں آخرت کے ابدی ابدی عذاب لینے سے بہتر ہے کہ دنیا میں تم توبہ کی موت مر جاؤ کیونکہ آخرت کی زندگی تو نہ ختم ہونے والی اور اللہ تعالیٰ مشرق کو کبھی معاف نہیں کرے گا ہر ایک کو رب چاہے تو معاف کر سکتا ہے مشرق کے لیے معافی نہیں یہ تمہارے لیے موت بہتر ہے تمہارے خالق کے ہاں پھر وہ تم پر رجوع کرے گا اور وہی بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے تو یہ ہے بنی اسرائیل کے اوپر جو اللہ تعالیٰ کا ایک احسان تھا اس کا ذکر کیا پھر مزید اللہ تعالیٰ نے آگے اور ان کے واقعات کا ذکر کیا اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں یہ آیات سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا تعفر